फारूक आजम वो हैं जो मुराद रसूल हैं। सहाबी रसूल तो हैं मगर आप मुराद रसूल भी हैं। अल्लाह अकबर। नबी पाक ने गोया अल्लाह से उन्हें मांगा, यानी आप अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई कि ऐ अल्लाह उमर को इस्लाम की दौलत अता फरमा, और हजरत उमर रदी अल्लाह तआला फिर ईमान लाए। ये बड़ा कमाल का वाकया है। मुख्तसरन अर्ज कर देता हूँ कि सुभान अल्लाह, नबी पाक अलैहिस्सलाम की दुआ का कैसा समरा, कैसा रिजल्ट मुसलमानों को मिला। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु जब ईमान नहीं लाए थे उस वक्त ही आपके जलाल और आपकी हैबत के चर्चे थे। आपने एक बार तलवार निकाली, पता चला कि मुसलमानों में एक नबी हैं जो अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। आपने प्लान किया कि मैं उस नबी को शहीद कर दूंगा। अब इस इरादे से घर से निकले एक सहाबी रसूल जिन्होंने अभी तक अपने ईमान को जाहिर नहीं किया था, वो हजरत उमर से मिले। कहा उमर कहाँ का इरादा है? कहा मुसलमानों के नबी को माद अल्लाह शहीद करने जा रहा हूँ। कहा ऐ उमर वहां बाद में जाना, पहले जरा अपने घर की खबर लो, तुम्हारी बहन और तुम्हारे बहनोई भी मुसलमान हो गए हैं। हजरत उमर अपने घर पे पहुंचते हैं, बहन को और बहनोई को देखते हैं कि वो कुरान की तिलावत कर रहे हैं, और घर में जाकर आपने बहन और बहनोई को बहुत मारा। बहन को जख्म भी लग गया, खून भी निकला, मगर वो कमाल की बहन थी। उसका ईमान कैसा था? वो कहती ऐ उमर मेरे टुकड़े टुकड़े कर दो, मैं अल्लाह वहदहू ला शरीक पर ईमान जो लाई हूँ उससे मैं मुतज़ल्ज़िल नहीं हो सकती, उस इस्लाम से मैं दूर नहीं हो सकती। थोड़ी देर बाद गुस्सा ठंडा हुआ, ऐसा कौन सा मजहब है कि मैं मार भी रहा हूँ, मेरा एक रोबो दबदबा भी है, ये जख्मी भी हो गई है, मगर फिर भी इस्लाम से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। हजरत उमर ने कहा अच्छा ये तो बताओ, तुम जो किताब पढ़ रही थी, मैं घर में आया तो कुछ मुताला चल रहा था, बताओ उस किताब में क्या है? सुभान, पहले आपने पाक होना होगा, कुरान की अपनी हैबत है। हजरत उमर ने जब कुरान पढ़ा तो कुरान पाक की आयत दिल में पेवस्त होने लगी, दिल का रंग बदलने लगा, और अब इरादा तब्दील हो गया। तलवार लेकर, उसी तलवार को लेकर एक ऐसा मकान था जिसको दारे अरकम कहा जाता है। मुसलमान वहां छुप छुप कर इबादत करते थे, क्योंकि जब भी अजान देते थे लोग मारते थे, नमाज पढ़ते थे लोग मारते थे, काबे के पास जाके तवाफ करना चाहते लोग लहू लुहान कर देते। तो एक मकान था जो काबे के करीब था, उसको दारे अरकम कहा जाता था। 39 मुसलमान हुए थे, अभी 40 भी पूरे नहीं हुए थे। थोड़े दिनों ही पहले शेर खुदा हजरत हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु ईमान लाए थे। मुसलमानों को कुछ हिम्मत आई थी, मगर अब हजरत उमर दरवाजे पर पहुंच गए। दरवाजे को खटखटाया, किसी सहाबी ने दरवाजे को हल्का सा खोल कर देखा और अंदर आकर खबर दी कि हुजूर उमर आए हैं, हाथ में तलवार भी लेकर आए हैं। एक अजब सा अंदर कमरे में समा बन गया। मगर हजरत हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु, सुभान अल्लाह, आपकी जवां मर्दी की भी क्या बात है, आपने कहा आने दो उमर को, अगर अच्छे इरादे से आया है फिर तो ठीक है, वरना उमर ही की तलवार होगी और उसी का सर होगा। मगर कमाल देखें, जरा तसव्वुर तो जमाइए कि जब दरवाजा खुला होगा, कौनैन के वाली रब के हबीब अपना चांद से भी ज्यादा खूबसूरत चेहरा जगमगाते हुए जब दरवाजा खोला, हजरत उमर सामने हैं, नबी पाक इधर हैं। हजरत उमर ने जलवाए जाना देखा। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कुछ इस तरह फरमाया, ऐ उमर ईमान क्यों नहीं ले आते, कब तक मुझसे लड़ते रहोगे? अल्लाह अकबर, ये अल्फाज निकलने थे कि हजरत उमर की दिल की दुनिया और बदल गई। कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाह अकबर, हजरत उमर का कलमा पढ़ना था। सहाबाए किराम की खुशी का आलम यह है, हदीस की किताबों में ये अल्फाज हैं कि तमाम सहाबा ने बुलंद आवाज से नाराए तकबीर बुलंद किया, और तकबीर की आवाज जो है वो ऐसी गूंजी कि मक्के के पहाड़ गूंज उठे। लोग हैरान हो गए कि मुसलमानों को हो क्या गया है, ये छुपकर इबादत करने वाले इतनी बुलंद आवाज से नारे क्यों लगा रहे हैं? हर कोई खुश था। सुभान अल्लाह, कुरान के नूर ने और नबी उमर की दिल की दुनिया और बदल गई। कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहु अकबर, हजरत उमर का कलमा पढ़ना था। सहाबाए किराम की खुशी का आलम यह है, हदीस की किताबों में ये अल्फाज हैं कि तमाम सहाबा ने बुलंद आवाज से नाराए तकबीर बुलंद किया, और तकबीर की आवाज जो है वो ऐसी गूंजी कि मक्के के पहाड़ गूंज उठे। लोग हैरान हो गए कि मुसलमानों को हो क्या गया है, ये छुपकर इबादत करने वाले इतनी बुलंद आवाज से नारे क्यों लगा रहे हैं? हर कोई खुश था। सुभान अल्लाह, कुरान के नूर ने और नबी पाक के जलवे ने हजरत उमर के सुभान अल्लाह दिल को बदल कर रख दिया।
ایک اور خوبصورت شعر ہے اعلیٰ حضرت کا. سیدی اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیونکہ حضرت عمر کے لیے نبی پاک دعا کیا کرتے تھے, وہ بڑا کٹھن وقت تھا, مسلمانوں کو مار پڑتی تھی. آج ہم پنکھوں میں بیٹھے ہیں, مسجد میں بیٹھے ہیں, کسی کو یہ خوف نہیں ہے کہ اذان کیسے ہوگی, ارے نماز پڑھیں گے تو کوئی مارنے تو نہیں آ جائے گا. آج کتنا آسان ہے ہمارے لیے رب کا نام لینا, کلمہ پڑھنا, نمازیں پڑھنا. ارے یہ وہ دور تھا کہ مسلمان اپنا ایمان بھی کسی پہ ظاہر نہ کر سکتے تھے. نبی پاک کا دل بہت جل رہا تھا, پیارے آقا بڑی تکلیف میں تھے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ناریوں کا دور تھا, دل جل رہا تھا نور کا. نبی ناری کہتے ہیں جہنمی, جو آگ میں جانے والے غیر مسلم جو تھے, یہ دور ان کا تھا. اور نبی پاک کا جو دل ہے وہ بڑا تکلیف میں تھا. ناریوں کا دور تھا, دل جل رہا تھا نور کا, تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلیجہ نور کا. جب حضرت عمر ایمان لائے نبی پاک کو بڑی خوشی نصیب ہوئی. اور حضرت عمر جو تھے نا پیارے اسلامی بھائیوں, آپ کمال تھے, آپ کے آنے سے بازی ہی پلٹ گئی. ایک بڑی خوبصورت بات حضرت عمر کے بارے میں کہا جاتا ہے, دیکھیں میں اور آپ ایمان لائے تو میری اور آپ کی عزت میں اضافہ ہوا نا. ہم مسلمان ہیں تو ہم عزت والے ہیں, ایمان ملا تو عزت ملی ہے. مگر حضرت عمر کی شان دیکھیں کہ آپ کے بارے میں آتا ہے آپ جب سے ایمان لائے ہیں اسلام کی عزت میں اضافہ ہوا. ہائے ہائے کیسی ہستی ہیں. اچھا اب کیا ہوا, حضرت عمر سبحان اللہ کایا کیسے پلٹی, بازی کیسے پلٹی. آپ اب ایمان لائے ہیں, تھوڑی دیر پہلے تلوار لے کر آئے تھے. اچھا یہ بھی میں ایک بات بتا دوں, بڑی عشق والی بات ہے کہ کائنات میں ایک ہی ہستی ہے. ہاں نبی پاک کی شان دیکھو, میرے آقا کا جلوہ کیسا ہوگا, ان کا چہرہ مبارک کیسا ہوگا, ان کی باتیں کیسی ہوگی کہ دنیا میں اور کوئی آپ کو نہیں ملے گا. لوگ ایسا ضرور ہوتا ہے کبھی کبھی کہ کسی کو مارنے کوئی جائے, لڑنے جائے, اور کوئی شریف سا آدمی نظر آئے, بندہ کہتا ہے چلو یار آپ کو میں چھوڑ دیتا ہوں. یہ تو پاسبل ہے کہ بندہ کسی سے لڑنے کی نیت سے جائے اور معاف کر دے, جھگڑے کی نیت سے جائے اور چھوڑ دے, گرفتار کرنے جائے اور نہ گرفتار کرے, یہ پاسبل ہے. ایسا کوئی دنیا میں نہیں آیا کہ جس کو کوئی گرفتار کرنے جائے اور ان کے جلوے کو دیکھ کر خود ان کے عشق میں گرفتار ہو جائے. ایسا کوئی نہیں آیا کہ تلوار لے کر معاذ اللہ شہید کرنے جائے اور اب انہی کو دیکھ کر ان کے قدموں پہ خود قربان ہونے کے لیے تیار ہو جائے. یہ صرف میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. اور ایسے بہت سارے واقعات ہیں کہ دشمن آئے تھے, مارنے آئے تھے, گرفتار کرنے آئے تھے, مگر جلوہ جانا دیکھا, مصطفیٰ کریم کی پیاری باتیں سنی, اب آپ ہی کے قدموں میں قربان ہو گئے. حضرت عمر کہتے ہیں یا رسول اللہ, یہ وہی حضرت عمر ہیں کہ جب نماز پڑھنے لوگ جاتے تو یہ اس گروہ میں شامل ہوتے تھے جو مارتے تھے. کہتے حضور کیا ہم حق پر نہیں ہیں, ہم کیوں چھپ کر نماز پڑھتے ہیں, آئیے آج کھل کر نماز پڑھیں گے. اب کعبے کی طرف چلتے ہیں. اللہ اکبر, اب 40 مسلمان ہو گئے ہیں, 40 کا عدد پورا ہو چکا ہے. کبھی کبھی میں جب یہ روایت پڑھتے ہیں تو ایک منظر سا ذہن میں آتا ہے. آپ بھی ذرا تصور کیجئے یہ کیسا منظر ہوگا کہ جب دار ارقم کا دروازہ کھلا ہوگا, صحابہ بڑی ہمت کے ساتھ صفیں بنا کر کعبے کی طرف جا رہے ہیں. تھوڑی سی میں آپ کو لوکیشن بھی سمجھا دیتا ہوں, جو مکے مدینے گئے ہیں وہ جلدی سمجھ جائیں گے, ورنہ تصویروں میں بھی لوگوں نے دیکھا ہے. تو یہ صفا مروہ ہے نا, صفا کی پہاڑی کے قریب ہی دار ارقم تھا جو کتابوں میں لکھا ہے. تو یہاں سے کعبہ شریف اتنا دور نہیں ہے, یعنی 2-4 منٹ کی واک ہے, میکسیمم 5 منٹ کی واک ہے. تو اب سوچیے کتنا راستہ ہوگا. اب تو عمارت بن گئی, ورنہ اس وقت تو عمارت بھی نہیں تھی. ایک گھر ہوگا اور سامنے کعبہ ہوگا. تو مسلمان نکلے اس کمرے سے, اس گھر سے باہر نکلے, 40 مسلمان ہیں, اور سبحان اللہ ایک صف کی قیادت حضرت حمزہ کر رہے ہیں اور ایک صف کی قیادت حضرت عمر کر رہے ہیں. اور اللہ اکبر, جب یہ 2 صفیں کعبے کے سامنے گئی نا تو کتابوں میں لکھے وہ جو کفار تھے نا وہ کعبے کی گرد ہی بیٹھے رہتے تھے کہ دیکھیں مسلمان آئیں تو ان پر حملہ کرنا ہے, انہیں مارنا ہے, انہیں نماز نہیں پڑھنے دینی ہے, انہیں طواف نہیں کرنے دینا ہے. اللہ اکبر. حضرت عمر کے وہ تاریخی الفاظ فرماتے جس کو اپنی بیوی بیوہ کروانی ہو, اپنے بچے یتیم کروانے ہو, میرے سامنے آ جائے. آج ہم کھل کر نماز پڑھیں گے, کھل کر عبادت کریں گے. اللہ اکبر, سبحان اللہ. معاملہ ہی پلٹ گیا اور اس کے بعد مسلمانوں کو عروج ملنا نصیب ہوا. یہ شان ہے حضرت فاروق اعظم کی. سبحان اللہ. آپ کو یاد رکھیے, آپ کی قبول اسلام کے بعد ہی مسلمانوں نے حرم پاک میں اعلانیہ نماز ادا کی. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر کو اپنا وزیر فرمایا. آپ اللہ پاک کے پیارے ہیں, آپ کے اسلام قبول کرنے پر صرف مسلمانوں نے نہیں, فرشتوں نے بھی خوشی منائی. بارگاہ رسالت سے آپ کو فاروق کا لقب ملا. فاروق کا معنی ہے حق اور باطل میں فرق کر دینے والا. قرآن کریم کی 20 کے قریب آیات ایسی ہیں جو آپ کی رائے کے موافق نازل ہوئیں. اللہ اکبر. یہ مرتبہ تو سوچیں, آپ مشورہ دیا کرتے نبی پاک کو کہ حضور اسلام میں یہ ایسا ہونا چاہیے یا حضور یہ نہیں ہونا چاہیے. 20 مقامات ایسے ہیں کہ حضرت عمر نے مشورہ دیا, جبریل امین وہی حکم قرآن کی آیت لے کر نازل ہو گئے.
اللہ اکبر. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی تمام اہم منصوبہ بندیوں میں اللہ پاک کے حبیب لبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے خصوصی مشیر رہے. ساری زندگی حضور جان کائنات فخر موجودات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں گزاری. خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد حضرت عمر مسلمانوں کے خلیفہ اور امیر المومنین رہے. سبحان اللہ، کیا شان ہے آپ کی. شاعر لکھتے ہیں پس صدیق اکبر مصطفیٰ کے سب صحابہ میں، پس صدیق اکبر مصطفیٰ کے سب صحابہ میں ہے بے شک سب سے اونچا مرتبہ فاروق اعظم کا.